فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللہم وفقنا لما تحب وترضى اللہم وفقنا نأمر بالمعروف وننہى عن المنکر ونؤمن باللہ آمین یا رب العالمین. سورہ آل عمران کے بارہویں رکوع کی پہلی آیت اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ یہ ان دو آیات میں سے ایک ہے کہ جن میں قرآن مجید میں امت مسلمہ کی تاسیس کی غرض و غایت بیان ہوئی ہے. کچھ حوالہ اس آیت کا اس سے پہلے آ چکا ہے، اپنے ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ چھوٹی سے چھوٹی اجتماعیت بھی بنتی ہے تو اس کے کچھ مقاصد ہوتے ہیں. کوئی انجمن ہے، کوئی ادارہ ہے، کوئی ایسوسیشن ہے، کوئی انسٹیٹیوشن ہے، تو اس کی کوئی نہ کوئی غرض تاسیس ہوتی ہے، کوئی مقصد ہوتا ہے جس کے لیے کہ اس کو وجود میں لایا جاتا ہے. اسی کے لیے پھر میمورینڈم جو کہلاتا ہے، قرارداد تاسیس. تو اس امت، عظیم امت، اس کی غرض تاسیس کیا ہے، اس کا مقصد وجود کیا ہے؟ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران میں دو مختلف پیرایوں میں وہ بیان ہوا. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. اسی طرح ہم نے تمہیں بنا دیا ہے وہ درمیانی امت کہ تاکہ تم ہو جاؤ گواہ پوری نوع انسانی پر، یہ پر خاص طور پر زور دے کر میں کہہ رہا ہوں، اور رسول ہو جائیں گواہ تم پر. اب اس کے پس منظر میں پورا ایک فلسفہ ہے کہ مقصد رسالت کیا ہے. تمام رسول جو ہے وہ اللہ کے گواہ بن کر آئے ہیں. اس گواہی کا ایک پہلو دنیا میں ہوتا ہے اور ایک آخرت میں ہوتا ہے. دنیا میں وہ حق کی گواہی دیتے ہیں، حق کے حق میں گواہی دیتے ہیں، اپنے قول سے، اپنے عمل سے، طرز عمل سے. لیکن آخرت میں وہ گواہی دیں گے پروسیکیوشن وٹنس کی حیثیت سے، اللہ تعالیٰ کی عدالت میں سرکاری گواہ کی حیثیت سے کھڑے ہوں گے اور وہاں گواہی دیں گے کہ اللہ تیرا جو ہدایت کا پیغام آیا تھا ہم نے انہیں پہنچا دیا تھا، اب یہ ذمہ دار ہے. دے آر اکاؤنٹیبل، دے آر رسپانسبل.
چونکہ یہ گواہی خلاف پڑنے والی ہے نوع انسانی کے، اس لیے اس کے لیے لفظ علی آتا ہے، شہیدن علیکم، تمہارے خلاف، اس لیے کہ عربی کا قاعدہ یہ ہر شخص کے علم میں ہے کہ کسی شے کے کسی کے حق میں ہونے کے لیے حرف لام آتا ہے اور کسی کے خلاف ہونے کے لیے علی آتا ہے، جس کے لیے اہم ترین اور مختصر ترین جو ہے گواہی یاد رکھنا آسان ہے بہت، حدیث نبوی کے الفاظ قرآن کے بارے میں، القرآن حجت لکا او علیکا، یہ قرآن یا تو حجت ہے تمہارے حق میں، اس پر عمل کرو، اسے اپنا امام بناؤ، یہ تمہارے حق میں گواہی دے گا اللہ کے، اے اللہ تیرا یہ بندہ مجھے پڑھتا بھی تھا، مجھے سمجھتا تھا، مجھ پر عمل کرتا تھا، اس نے مجھے اپنا امام بنایا تھا بالفعل، وجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه، یہ صرف دعا ہی نہ ہو جو ہماری زبانوں سے نکل رہی ہو بلکہ بالفعل ہمارے عمل کی عکاسی کر رہی ہو، تو یہ ہمارے حق میں گواہ ہوگا، بصورت دیگر یہ ہمارے خلاف گواہی دے گا، اے اللہ یہ مجھے مانتا تھا لیکن پڑھتا نہیں تھا، مانتا تھا کہ میں تیرا کلام ہوں، پڑھتا ہی نہیں تھا، توجہ ہی نہیں تھی، بے اعتنائی تھی، پڑھتا تھا تو طوطے کی طرح رٹا ہوا پڑھتا تھا، سمجھتا ہی نہیں تھا، سمجھتا تھا تو عمل نہیں کرتا تھا، یہ ساری گواہیاں خلاف جا رہی ہیں، اب گویا کہ یہاں پر استغاثہ لے کر قرآن کھڑا ہو رہا ہے اس انسان کے خلاف، اس لیے القرآن حجت لکا او علیکا، یا یہ قرآن حجت ہوگا تمہارے حق میں یا تمہارے خلاف، تو شہادت علی الناس لوگوں کے خلاف گواہی، اسی لیے بر کہہ رہا ہوں، گواہی کسی کے حق میں ہوتی ہے کسی کے خلاف ہوتی ہے، کسی مقدمے میں آپ گئے ہیں یا تو مدعی کی طرف سے گواہ ہیں تو اس کے حق میں گواہی دے رہے ہیں اور آپ کی گواہی جو ہے مدعا علیہ کے خلاف جا رہی ہے، یا مدعا علیہ کی طرف سے گواہی دینے کے لیے آئے تو اس کے حق میں گواہی دے رہے ہیں جو مدعی کے خلاف جا رہی ہے، تو گویا کہ کسی کے حق میں کسی کے خلاف، حق کے لیے لفظ آیا ہے کونوا قوامین للناس، کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، اور کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اللہ کے حق میں گواہ بن کر کھڑے ہو جاؤ، دنیا میں جو گواہی تمہیں دینی وہ اللہ کے حق میں دینی ہے، اور وہ لوگوں کے خلاف ہو جائے گی قیامت کے دن، کہ اللہ دے کانٹ پلیڈ اگنورنس، یہ اس عذر کا سہارا نہیں لے سکتے کہ ہمیں معلوم نہیں تھا کہ تو ہم سے کیا چاہتا ہے، یہ اگنورنس کی پلی جو ہے ممکن نہیں ہے لینی، اس لیے کہ ہم نے پہنچا نہیں تھی بات ان تک، اللہ حق بلک تو، اور میں نے آتے ہوئے اللہ میں نے تو ان سے ان کے سوا لاکھ کے مجمع سے گواہی لی تھی، انہوں نے بیک زبان کہا تھا انا نشہد انک قد بلغت رسالۃ و دیت لبانۃ و نصعت الامۃ و کشفت الغمۃ، تو یہ گواہی جو رسول دیا کرتے تھے اب یہ گواہی ہے اس امت کے حوالے، اس دنیا میں وہ اپنے قول سے، اپنے عمل سے، اپنی دعوت و تبلیغ سے، اپنے خود رویے اور طرز عمل سے، انفرادی سطح پر بھی، اجتماعی طور پر بھی، اللہ کے دین کے گواہ بن کر کھڑے ہو جائیں، اللہ کے حق میں، اللہ کے دین کے حق میں اور اللہ کے رسول کے حق میں گواہی دے دے، تو بھی محمد کی رسالت کی گواہی، گواہی کیسے دو گے اپنے قول سے، اپنے عمل سے، اجتماعی طور پر، انفرادی طور پر، اور یہ گواہی لوگوں کے خلاف ہو جائے گی قیامت کے دن کہ وہ یہ نہیں کہہ سکیں گے کہ ہمارے پاس تو آپ کا پیغام پہنچا ہی نہیں تھا، رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل، ہم نے اپنے رسولوں کو مبشر اور نذیر بنا کر بھیجا تاکہ رسولوں کی آمد کے بعد پھر لوگوں کے پاس کوئی دلیل، کوئی حجت، کوئی عذر باقی نہ رہ جائے اللہ تعالیٰ کے محاسبے کے مقابلے میں، وقال اللہ عزیز حکیمہ، اور اللہ تو ہے ہی عزیز زبردست لیکن حکیم بھی ہے، وہ جیسے چاہے محاسبہ کر لے، لیکن اس نے محاسبے کا اپنا نظام بنایا ہے، پہلے بات پہنچاتا ہے اس کے بعد محاسبہ کرتا ہے، یہ نہیں کہ بغیر پہنچائے محاسبہ کر لے، یہ اس کی حکمت کا تقاضا ہے، تو وہ آیت ہے غرض تاسیس امت مسلمہ کی سورہ بقرہ میں، یہ آیت ہے غرض تاسیس بیان کر رہی ہے جو سورہ امت محمد کی اس سورہ مبارکہ میں، کنتم خیر امت، اب یہاں خیر کہا گیا، تم بہترین امت ہو گئے ہو، یہ میں ذرا وضاحت کروں گا اس کی کہ یہ میں ترجمہ کیوں کر رہا ہوں، عام طور پہ ترجمہ ہوتا ہے تم بہترین امت ہو، میں ترجمہ کر رہا ہوں تم بہترین امت ہو گئے ہو، اخرجت للناس،
جسے برپا کیا گیا ہے، نکالا گیا ہے لوگوں کے لیے، بنی نوع انسان کے لیے. تامرون بالمعروف، تمہارا یہ طرز عمل ہے یا تمہیں یہ کرنا چاہیے کہ نیکی کا حکم دو نوع انسانی کو، وتنہون عن المنکر، بدی سے روکو، وتؤمنون باللہ، اور اللہ پر اپنا ایمان پختہ رکھو. یہ آیت اور اس سے پہلے جو 104 نمبر والی آیت ہم پڑھ چکے ہیں، ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون، ان دونوں کے مابین ربط اور تعلق کیا ہے اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے. اس آیت کی وضاحت میں نے عرض کیا تھا کہ ولتکن منکم امت، ان میں من جو ہے اس کے دو امکانات ہیں عربی زبان کے اعتبار سے، قواعد کے اعتبار سے. من تبعیزیہ، تبعیزیہ اسے کہتے ہیں کہ کسی گروہ میں سے کچھ لوگ، بعض، تبعیز بعض سے بنا ہے، بعضکم، تم میں سے بعض، تم سب نہیں، تم میں سے بعض، یہ ہے من تبعیزیہ. من بیانیہ، وضاحت، تم بحثیت مجموعی، تمہاری یہ کیفیت ہو جانی چاہیے. ان دو اعتبارات سے اس آیت کے ترجمے کیا ہوں گے، ولتکن منکم امتن، ہونا چاہیے کہ تم میں سے ایک امت تو لازماً ایسی رہے. پوری امت اگر یہ کام نہ بھی کر رہی ہو کسی وجہ سے، تب بھی کم سے کم ایک امت، ایک چھوٹی امت تو ایسی رہے جو دعوت الی الخیر، امر بالمعروف، نہی عن المنکر کا فریضہ سر انجام دیتی رہے. اور دوسرے معنی میں بیانیہ اگر کہا جائے، تمہارے ذریعے سے وہ امت وجود میں آنی چاہیے جس کا کام بحثیت مجموعی یہ ہے کہ وہ خیر کی دعوت دے، نیکی کا حکم دے، بدی سے روکے. یہ ہے بیانیہ. میں نے مثال دی تھی، آپ کو یاد ہوگا، للامیر من اولادہ جندن، یہ جو امیر ہے، امیر کسی جگہ کا والی سمجھ لیجئے، اس کی تو اپنے اولاد کی صورت میں فوج موجود ہے، 50 بیٹے ہیں اس کے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ کنگ عبدالعزیز کے کتنے بیٹے تھے، 40, 50, 60. تو وہ تو خود بخود گویا کہ ایک لشکر کی شکل میں، ان کی تو اولاد ہی ایک لشکر کی صورت میں. یہاں یہ من تبعیزیہ نہیں ہے، بلکہ اولاد ہی لشکر کی صورت میں ہے، اولاد ہی خود ایک لشکر بن گئی ہے، یہ من بیانیہ ہے. تو یہ دو ترجمے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تم میں سے ایک ایسی امت بہرحال رہنی چاہیے کہ جو یہ فریضہ سر انجام دے، اور ایک یہ کہ تمہیں ایک ایسی امت بن جانا چاہیے جو یہ سر انجام دے. اب دیکھیے یہ دونوں معنی جو ہیں ریلیونٹ بن جاتے ہیں. اگر تو ہم نظم کلام کو نظر انداز کر دیں، جو قرآن کا یہ سیاق اور سباق ہے، جس پیٹرن میں، جس ترتیب سے یہ چیزیں آ رہی ہیں، اگر اس کو ہم نظر انداز کر دیں، یہ بات ہمارے سامنے رہے کہ قرآن مجید میں بسا اوقات ایسا ہوا ہے کہ آیات جو ہیں جو خاصے وقفے سے نازل ہوئی ہیں، انہیں ساتھ ساتھ رکھ دیا گیا ہے. مثلا رمضان مبارک کے روزے سے متعلق جو ہے ہم دیکھ چکے ہیں کہ پہلے ہر مہینے میں 3 دن کے روزے واجب کیے گئے، اس کے بعد رمضان کے روزوں کا ذکر آیا، لیکن دونوں کو ایک جگہ پر رکھ دیا گیا، حالانکہ ان میں زمانی فصل تھا. اسی طریقے سے سورہ مزمل، تہائی رات یا دو تہائی رات یا آدھی رات کھڑا رہنا واجب کیا گیا تھا، لیکن اس کے بعد اگلی جو آیت ہے دوسرے رکوع کی، اس میں یہ کہ اسے رخصت دے دی گئی، تو اس میں لازماً فصل ہے. اس کے لیے مختلف روایتیں ہیں، کئی سال کا فصل ہے یا کم سے کم 12 مہینے کا، 16 مہینے کا فصل ہے، لیکن رکھ دی گئی ایک جگہ پر. تو اگر تو ہم ان کو اس اعتبار سے سمجھیں کہ ان دونوں کے مابین فصل ہے، اور ان دونوں کا جو ہے یہ رب جو قرآن کا ہے، ہم اس سے علیحدہ اس کو سمجھ رہے ہیں زمانی اعتبار سے، تو اب اس کا مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اے مسلمانوں، ویسے تو تمہاری پوری امت اس کام کے لیے برپا کی گئی ہے کہ تم کنتم خیر امت نخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. یہ تو تمہارا مقصد وجود ہے، یہ تمہاری غرض تاسیس ہے، بحیثیت مجموعی پوری امت کا یہ کام ہے، پوری امت کے ذمے ہے یہ فرض. لیکن بالفرض، اور بالفرض کیا، یہ تو ہونے والی ہی بات تھی، شدنی امر تھا، اگر زمانے کے گزرنے کے ساتھ امت بحیثیت مجموعی اس کام کو بھول جائے، اپنے مقصد تاسیس سے غافل ہو جائے، اس کو مستحضر نہ رہے کہ اسے کس لیے امت بنایا گیا تھا، وہ بجائے امت کے قوم کی شکل اختیار کر لے. قوم جو ہے، قوم کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، وہ تو ایک نسل سے متعلق لوگ ہیں، قوم ہیں، ایک زبان بولنے والے لوگ ہیں، وہ قوم ہیں، کوئی قدر مشترک انہیں قوم بنا دیتی ہے، ان کا کوئی مقصد نہیں ہوتا.
امت وہ ہے جو ہم مقصد لوگوں کی جمعیت ہے. امت میں اور قوم میں بڑا فرق ہے. قوم نسلی ہوتی ہے, لسانی ہوتی ہے. اب یہ کہ آج کل کے زمانے میں قومیت جو ہے وہ علاقائی, ٹیریٹوریل نیشنلزم, کسی ایک ملک کی حدود میں رہنے والے ایک قوم ہے, بس ان میں قدرے مشترک کیا ہے کہ وہ سب اس ملک میں رہتے ہیں. لیکن امت جو ہے بالکل مختلف ہے. تو عن قریب یہ بات ہو جانے والی تھی, شدنی تھی, اللہ کے علم میں تھا کہ یہ امت جو ہے بھول جائے گی اپنے مقصد وجود کو. اس حالت کے لیے یہ ہدایت دی گئی. اس وقت بھی کم سے کم ایک چھوٹی امت تو رہنی ہی چاہیے. اگر یہ بھی نہ رہا تو اس کا تو مطلب یہ ہوگا کہ وہ امت گویا کہ عذاب الہی کی حد درجے میں مستحق ہو جائے گی. ہاں اگر ایک جماعت بھی سائزیبل جماعت اس کام کو کرتی رہے جو کہ دعوت الی الخیر اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا کام ہے, تو ٹھیک ہے, کسی درجے میں وہ مقصد جو ہے وہ پورا ہوتا رہے گا. یہ ہے اس صورت میں کہ ہم ان کو اس نظم جو ہے نظم کلام کو نظر انداز کر دیں. لیکن نظم کلام کو کہ وہ آیت نمبر 104 ہے, یہ آیت نمبر 110 ہے, یہ بعد میں آ رہی ہے, وہ پہلے آ رہی ہے. اس اعتبار سے اہم تر ان کے درمیان جو ہے وہ رتبہ, جو رشتہ ہے اور تعلق ہے وہ یہ ہے, وہاں بیان کیا گیا تھا مقصد, اے مسلمانوں ایسا ہونا چاہیے, چاہیے کہ تم ایک ایسی امت کی شکل اختیار کر لو کہ جس کا کام یہ ہو کہ وہ خیر کی دعوت دے, نیکی کا حکم دے, بدی سے روکے. اور اس آیت میں فرمایا جا رہا ہے کہ اب تم کوالیفائی کر گئے ہو, اب تمہارا واقعی مقام یہ بن گیا ہے, تم نے وہ مقصد اچیو کر لیا ہے. یہ ایک سرٹیفکیٹ ہے, ایک ٹیسٹیمونیل ہے. اس لیے میں نے ترجمہ کیا تھا تم ہو گئے ہو, تمہاری وہ حیثیت اب وجود میں آ چکی ہے, اب تم نے واقعتاً بالفعل صورت اختیار کر لی ہے. یہ کانا جو ہے, کانا ناقص اور کانا تامہ, جیسے وہ من تبریزیہ اور من بیانیہ کا فرق ہے, ایسے ہی کانا جو ہے وہ تامہ بھی ہوتا ہے, ناقصہ بھی ہوتا ہے. میں ترجمہ کر رہا ہوں ہو گئے ہو, اس لیے کہ اس امت کی تاسیس جو ہوئی ہے در حقیقت وہ تحویل قبلہ کے بعد ہوئی ہے. اس سے پہلے ایک جماعت کی شکل میں تو تھے, محمد رسول اللہ والذین معہ, بس ایک گروہ ہے. ابھی ان کی حیثیت جو ہے ایک امت کی نہیں تھی, اور ان کی کورونیشن نہیں ہوئی تھی, تاج پوشی نہیں ہوئی تھی. یہ تو در حقیقت تحویل قبلہ ہے کہ جو علامت تھی اس بات کی کہ اب تم مستقل بالذات ایک امت بن گئے ہو, اور اب تم اس مقام پر فائز کیے گئے ہو جس مقام پر کہ 2000 برس تک بنی اسرائیل فائز رہے تھے, اور تحویل قبلہ جو ہے اس کی علامت ہے. اس اعتبار سے میں نے ترجمہ کیا ہے کہ وہ جو مقصد تمہارے سامنے رکھا تھا کہ دیکھو مسلمانوں اسے نکاتی لائے عمل کیا تھا, پہلے یہ کہ تم اپنی انفرادی شخصیت کو پختہ کرو. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. نمبر دو, سیمنٹ سبسٹنس بنا لو قرآن کو, قرآن کی وجہ سے ایک دوسرے کے اندر پیوست ہو جاؤ, جڑ جاؤ. ہم خیالی نظریات کی ہم آہنگی, مقاصد کی ہم آہنگی اور اشتراک یہ قرآن تمہارے اندر پیدا کر دے گا. اب جڑ جانے سے ایک ایسی جماعت وجود میں آ جانی چاہیے, ایک ایسی امت وجود میں آ جانی چاہیے کہ جو یہ سے نکاتی لائے عمل پر ہمیشہ عمل پیرا رہے, کہ وہ خیر کی دعوت دیتی رہے اور نیکی کا حکم دیتی رہے اور بدی سے بلاتی رہے, اب بدی سے روکتی رہے. اب فرمایا ہو گئے ہو تم اس مقام پر فائز ہو گئے ہو. یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس امت کی تاج پوشی کا اعلان ہے, جیسے اس آیت میں تھا کذالک جعلناکم امت, اور کذالک اشارہ تحویل قبلہ کی طرف. سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ مِنَ النَّاسِ مَا وَلَّاهُمْ عَن قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا. بہت سے بے وقوف لوگ کہیں گے لوگوں کو کس چیز نے بدل دیا, وہ قبلہ انہوں نے تبدیل کر دیا, پہلے یہ شمال کی طرف رک کر کے نماز پڑھ رہے تھے اب جنوب کی طرف مڑ گئے ہیں. کیوں؟ کَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِّتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. یہ اصل میں سمبل ہے, یہ علامت ہے اس کی کہ سابقہ امت مسلمہ کا دور ختم ہوا, نئی امت مسلمہ جو ہے اب کعبے کے مرکز کے گرد جو ہے وجود میں آ رہی ہے, اور یہ ہے اب جو درمیان میں واسطہ رہے گی, لنک رہے گی اللہ کے آخری رسول اور پوری نوع انسانی کے مابین. یہ امت وسط ہے, یہ درمیانی کڑی ہے, لہذا تمہاری تاج پوشی ہو گئی. اسی کو چونکہ یہ جوڑا ہے, یہ صورتیں جو ہیں آپس میں بہنے ہیں, لہذا وہ مضمون جو وہاں آیا ہے وہ یہاں بھی آنا تھا. اسی لیے در حقیقت یہاں پر بھی الفاظ کا فرق ہے, مفہوم تو وہی ہے. کنتم خیر امت نخرجت للناس, تم وہ بہترین امت اب بن گئے ہو. یو ہیو کوالیفائڈ ٹو بی ایکسیپٹڈ ایز دی بیسٹ امہ, جو اٹھائی گئی ہے, برپا کی گئی ہے, نکالی گئی ہے, اپنے لیے نہیں,
نوع انسانی کے لیے. اور یہاں بھی نوٹ کیجیے للناس کہا ہے, قوم کے لیے نہیں, وطن کے لیے نہیں. بالکل وہی بات جو سورہ بقرہ میں قرآن کی دعوت کے لیے لفظ آیا تھا, یا ایھا الناس اعبدوا, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. یا قوم نہیں, حالانکہ حضرت نوح نے پکارا ہے تو یا قوم ہے, حضرت ہود نے کہا ہے تو یا قوم ہے, حضرت صالح نے کہا ہے تو یا قوم ہے, جس نے پکارا یا قوم ہے سوائے محمد الرسول اللہ کے, کہ انہوں نے پکارا پوری نوع انسانی کو, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. یہ عالمی کردار ہے جو اس امت کے حوالے کیا گیا ہے, یہ ریجنل کوئی رول نہیں ہے, یہ کوئی کسی خاص وقت کا رول نہیں ہے, یہ کسی خاص علاقے کا, کسی خاص قومیت کا رول نہیں ہے, یہ وطن اور قوم اور نسل سے بہت بالا تر ہو کر آفاقی انداز میں اخرجت للناس, لوگوں کے لیے, بنی نوع آدم کے لیے, ان کی ہدایت کے لیے, ان کی رہنمائی کے لیے, ان کو سیدھی راہ کی دعوت دینے کے لیے, انہیں نیکی کے راستے پر چلانے کے لیے, انہیں بدی سے روکنے کے لیے. بہت بڑا رول ہے جو انٹرنیشنل لیول پر تمہارے سپرد کیا جا رہا ہے, اور تم اب اس کو کوالیفائی کرتے ہو, اب تم اس کے اہل ہو گئے ہو, اب تم نے اپنے آپ کو اب 15 برس سمجھیے کہ اس کے پیچھے ہیں. یہ آج جب نازل ہو رہی ہے تو سن 3 ہجری, 12 سوا 12 برس لے جائیے مکے کے اور 3 برس یہ جمع کر لیجئے, 15 برس کی محنت ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, جس کے نتیجے میں کہ ایک امت بالفعل قائم ہو گئی ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اب سب سے بڑا معروف کیا ہے, یہ زمین اللہ کی ہے, اللہ کا حکم اس پر چلنا چاہیے. سب سے بڑا منکر کیا ہے, کہ کوئی اللہ کا مد مقابل بن کر کھڑا ہو جائے. آئی ایم دی سوورن, وٹ ایور آئی سے, دی ورڈ دیٹ آئی اٹر از دی لا. بادشاہ کا کیا تھا, اس کا فرمایا ہوا قانون ہے, جو اس کی زبان سے نکل جائے وہ قانون ہے, اٹل ہے. وہ اللہ کے مد مقابل خدائی کا دعوے دار بن کر کھڑا ہوا, چاہے فرعون تھا چاہے نمرود تھا. لیکن آج پوری نوع انسانی مدعی ہو گئی ہے, وی آر سوورن, اختیار ہمارے حق میں ہے. یہ سب سے بڑا منکر ہے, سب سے بڑا فساد, سب سے بڑی بغاوت. اتنے وسیع پیمانے پر کبھی بھی دنیا کی پوری تاریخ میں بغاوت نہیں ہوئی ہے. کہ قرآن مجید میں مشرکین کا قول تو یہ ہے کہ ان سے پوچھئے یہ دنیا کس نے بنائی, فوراً کہیں گے اللہ نے بنائی. آج کے جو گمراہ شدہ ہیں, آج کے جو مشرک ہیں, جنہوں نے ماننے کو اپنا جو ہے وہ معبود بنا لیا ہے, وہ تو یہ بھی ماننے کو تیار نہیں. وہ تو یہ تو مانتے تھے نا, بارش کون برساتا, اللہ کس کے ہاتھ میں ہے کل زمین و آسمان کا پورا نظام, قل من بیدہ ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ سیقولون للہ. جواب دیتے تھے اللہ. ان کا تلبیہ کیا تھا, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, لبیک لا شریک لک الا شریکا تملکہ وما ملک. اے اللہ میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں, تیرا کوئی شریک نہیں سوائے اس شریک کے, کہ جو کچھ اس کے پاس اختیار ہے اس کا بھی مالک تو ہی ہے اور اس شریک کا مالک بھی تو ہی ہے. یعنی ہمارے جو شریک ہے لات عزا منات حبل, یہ سب بھی تیری ملکیت ہے, تیرے بندے ہیں, اور ان کے پاس جو اختیار ہے وہ بھی تیرا دیا ہوا ہے. لہذا توحید رہ گئی, کہاں شرک کہاں گیا, اٹ ایویپوریٹڈ. بس درمیان میں واسطے ہیں جو کچھ انہوں نے مان لیے, یہ اللہ کے لاڈلے ہیں, اللہ کے چہیتے ہیں, اللہ کے نائبین سلطنت ہیں, آخر ان کا بھی کچھ اختیار ہوتا ہے, کچھ اللہ نے ان کو بھی اختیارات دے رکھے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں منہ چڑھے بادشاہوں کے کہ ان کی بات کو بادشاہ ٹال نہیں سکتا, ایسے ہی یہ بھی محبوب ہے. یہ تصور تھا, خدا کا تو انکار نہیں تھا. خدائے خدائے گاں تمام خداؤں سے بڑا خدا ایک, وہ تو ایک ہی ہوتا تھا. کیپیٹل جی سے لکھا جانے والا گاڈ تو ایک ہی تھا, دی اومنی پوٹنٹ, دی اومنیشینٹ, دی اومنی پریزنٹ گاڈ ود کیپیٹل جی. ہی واز آل الون. چھوٹے جی سے لکھے جانے والے تھے گاڈز اینڈ گاڈیسز, دیوتا اور دیویاں, لیکن وہ چھوٹے جی سے لکھے جاتے تھے. اگر ان کے ہاں ہندوؤں میں دیوی اور دیوتا تھے, ان سب کے اوپر مہادیو, مہادیو تو ایک ہی تھا, مہادیو تو دو نہیں تھے, مہادیو ایک تھا. تو یہ جو
تعدد تھا آلہہ کا یہ اوپر جا کر توحید میں جا کر ضم ہو جاتا تھا, لیکن عملاً کیا ہوتا تھا, اوپر والا تو اوپر بیٹھا ہے, یہ نیچے والوں کی سیوا کرو, ان کی اگر ہوگی کوئی کچھ سیوا کرو گے تو یہ ہے کہ جو تمہیں وہاں چھڑوا لیں گے, بچا لیں گے, تمہارے جو ہے یہ ہم شفعاؤنا عند اللہ, یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی بنیں گے. تو ظاہر بات ہے کہ ڈپٹی کمشنر سے تو کسی بیچارے کاشتکار کو سروکار کیا پڑھنا ہے, ساری عمر تو اس کا واسطہ پٹواری صاحب سے ہے. تو یہ پٹواری جو ہے اس کائنات کے, تو ساری جو ہے وہ سیوا ان کی ہوتی ہے. یہ ہوتا ہے شرک کا عملی معاملہ, ورنہ اصل میں تو وہ مانتے ہیں کہ آن ٹاپ دیر از ون گاڈ, ایک خدا ہے, ایک اللہ ہے, ایک مہادیو ہے, ایک کیپیٹل جی سے لکھے جانے والا گاڈ ہے, ایک خدا ہے, خدا گاہ ہے. لیکن آج کے دور میں آ کر یہ ہوا ہے کہ اس کا انکار مطلق. وَلْتَكُمْ كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ. اب دیکھیے, یہ جس مقام پر مسلمان فائز کر دیے گئے یا امت محمد فائز کر دی گئی, اب سب سے زیادہ بٹر کنفرنٹریشن کس کی طرف سے ہوگی؟ ظاہر بات ہے جن کو معزول کر کے آپ کا نصب کیا گیا ہے, سب سے بڑی دشمنی تو انہی کے دل میں ہوگی. ان کا تکبر تھا کہ جو مانے ہو گیا, ورنہ یہ کہ وہ بھی اگر ایمان لے آتے حضور پر تو وہ بھی اس جو بھی اس وقت اعزاز ہو رہا تھا امت محمد کو حاصل, اس کے اندر وہ بھی شریک ہو جاتے. تکبر آڑے آیا, مانے کیسے, یہ تو جاہل قوم کا فرد, امی قوم سے, خود امی ان پڑھ, اس کو ہم مان لیں کیسے مان لیں؟ نبوت اور رسالت جو ہے وہ تو ہمارے گھر کی شے تھی, وہ تو ہماری خانہ داد لوڑی تھی, ہمیشہ سے ابراہیم سے لے کر آج تک ہمارے ہاں یہ نبوت چلی آئی ہے. یہ کون آ گیا باہر سے, ایک یہ جو باہری, جو ہمارے بنگالی بھائی کہتے تھے یہ باہری آ گئے, یہ باہر کا آدمی آ گئے, یہ کہاں سے دخل اندازی ہو گئی ہے؟ اس تکبر کی وجہ سے ایمان نہیں لائے. اور ظاہر بات ہے کہ اب تاریخ کا بہاؤ تو روک نہیں سکتے, فی الواقع تو اب یہ امت بن گئی, امت نے ٹیک اوور کر لیا, چارج جو ہے وہ چینج ہو چکا ہے. لہذا اب اس تکبر نے حسد کی شکل اختیار کر لی. یہ دو الفاظ اچھی طرح نوٹ کر لیجیے. یہود کے طرز عمل میں, سابقہ امت مسلمہ کے طرز عمل میں, اس نئی امت مسلمہ کے نصب ہو جانے کے بعد دو کیفیات پیدا ہوئی. نمبر ایک تکبر, جو آڑے آیا اس دین کو قبول کرنے میں, محمد کی رسالت کا اقرار کرنے میں صلی اللہ علیہ وسلم, اور جو محرومی ہوئی اس کی بنا پر حسد. یہ حسد آپ کہتے ہیں اس کے لیے لفظ آگ آتا ہے, حسد کی آگ میں جلتا ہے انسان. یہ پورا رکوع تقریباً اب جو ہے وہ اسی انہی دو کیفیات کے بیان پر ہے کہ سابقہ امت کے اندر اب یہ دو کیفیات ہوں گی. اے مسلمانوں, اب تمہیں سب سے پہلے ان سے خبردار رہنا چاہیے, ان کی ریشہ دوانیاں, یہ اندر ہی اندر جو ہے سازشیں کریں گے, ان کی یہ حسد کی آگ جو ہے مختلف شکلوں میں ظاہر ہوگی, یہ سازشیں کریں گے, سازشوں کا جال پھیلائیں گے. مشرکین مکہ کو بھی یہ ابھار کر لاتے رہے ہیں جنگ کے لیے. یہ سارا کا سارا طرز عمل جو ہے وہ اصل میں صاف نظر آ رہا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ محروم کیے گئے ہیں, معزول کیے گئے ہیں, ان کی جگہ پر اب تمہیں نصب کیا گیا ہے, تمہیں فائز کیا گیا ہے, لہذا اب تمہارے بارے میں ان کا طرز عمل بالکل یہی ہوگا. وہ طرز عمل ہے کہ جو یہود کا چل رہا ہے اس وقت سے, حضور کے زمانے سے, اور آج وہ نقطۂ عروج کو پہنچا ہوا ہے. اس فرق کے ساتھ کہ اس وقت یہودیوں کی دشمنی دو سے تھی, عیسائیوں سے بھی اور مسلمانوں سے بھی. آج عیسائیوں کو وہ فتح کر چکے ہیں, عیسائی ان کے ہاتھ میں اعلی کار بن چکے ہیں. ایک چھوٹی سی اقلیت ہے کہ جو ایک بہت بڑی اکثریت, آپ کو معلوم ہے ان دنیا کی پاپولیشن جو اس وقت ہے اس میں سب سے بڑی تعداد کرسچینز کی ہے, 6 میں سے تقریباً 2.25 ارب, 175-180 کروڑ جو ہے وہ عیسائی ہیں. مسلمان اس کے بعد نمبر 2 پر آتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ عیسائی, یہ پورے کے پورے اب 13 یا 14 ملین یہودیوں کے پنجے میں ہے. فرنگ کی رگے جہاں پنجے یہود میں ہے, ایک لمبی داستان ہے. حالانکہ قرآن کے نزول کے وقت عیسائیوں میں اور یہودیوں میں شدید دشمنی تھی, لیکن یہ جو قرآن مجید میں کہا گیا بعضہم اولیاء بعض, یہ ایک طرح کی پیشن گوئی تھی کہ جو اس دور میں آ کر پوری ہوئی. آج وہ اعلی کار بن چکے ہیں. چنانچہ جون
کہ جو ریولیشنز ہیں مکاشفات یوحنا آخری باب ہے جو بائبل کا, اس میں جو ایک تمثیلاتی انداز میں اس دنیا کے آخری دور کے کچھ حالات و واقعات کی پروفیسی کی گئی ہے, وہ انہوں نے دیکھا, ان کے مکاشفات تھے کہ ایک بہت بڑا بیسٹ ہے جس کے نو جو ہے وہ سینگ ہیں بڑے بڑے, اور اس بیسٹ کے اوپر ایک ہارلٹ, ایک آبرو باختہ عورت سوار ہے. یہ ہارلٹ, یہ آبرو باختہ عورت اسرائیل ہے, یہودی ہے, اور یہ بیسٹ, یہ در حقیقت اب یورپین اور امریکن الائنس. سوار کون ہے؟ وہ ایک آبرو باختہ عورت, ہارلٹ, اور وہ ہے در حقیقت کے جو اس کو کنٹرول کر رہی ہے, اس بیسٹ کو. یہ سارا نیٹو در حقیقت اب اس کے مقاصد اور اس کے مسالے کو پورا کرنے کے لیے ہارنسٹ پوری طریقے سے چاک و چوبند ہو رہا ہے تاکہ اس کے مقاصد کو حاصل کیا جا سکے. بہرحال یہ جو رول ہے ان کا, وہ منیچر فارم میں, ابھی ابتدائی شکل میں, امبریونک فارم میں اس وقت مدینے میں موجود تھا. اس روشنی میں یہ آیات پڑھیے اب. وَلَوْ آنَ آمَنَ أَهْلُ الْكِتَابِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ, اگر یہ اہل کتاب بھی ایمان لے آتے تو بہت بہتر ہوتا ان کے حق میں. یہ بھی اس اعزاز اور اکرام کا, کنتم خیر امت اخرجت للناس, اس ان کو بھی اس میں سے حصہ ملتا, اسی خیر امت میں شامل ہو گئے ہوتے, وہی اعزاز و اکرام ان کے حصے میں بھی آ جاتا. منہم المومنون, ان میں سے ہیں کچھ مومن, واکثرہم فاسقون, لیکن اکثرہم الفاسقون, ان کی اکثریت جو ہے نافرمانوں, نا ہنجاروں اور خدا کے باغیوں پر مشتمل ہے. اور ظاہر بات ہے قاعدہ دنیا میں یہ ہے کہ حکم الاکثر حکم الکل, جو اکثریت کا معاملہ ہوتا ہے وہ کل کا سمجھا جاتا ہے, اقلیت کے حوالے سے فیصلے نہیں ہوتے. بلکہ سورہ انفال کے اندر بات واضح کی گئی ہے, وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَّا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً, جب ظالموں کی کثرت ہو جائے اور کسی معاشرے میں برائی جو ہے غالب آ جائے, پھر جب عذاب آتا ہے تو ان میں جو اس برائی سے بچے ہوئے ہوتے ہیں وہ بھی لپیٹ میں آ جاتے ہیں. اس لیے کہ حکم الاکثر حکم الکل. منہم المومنون میں تین امکانات ہیں, ان میں سے بعض وہ بھی ہیں جو ایمان لے آئے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. عبداللہ ابن سلام یہودی عالم دین تھے, بہت بڑے, ایمان لے آئے, اور بھی ہوں گے. یا یہ کہ ان میں سے وہ لوگ ہیں کہ جو اپنا ملت موسوی پر پوری طرح ایمان رکھتے ہیں, لیکن اکثریت وہ ہے کہ اس کے اعتبار سے بھی فاسق ہو چکی ہے, جیسے آج ہمارا مسلمانوں کا حال ہے. ہم میں سے کتنے ہیں, کتنے فیصد ہیں جو واقعتاً جو سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اسوہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل پیرا ہے. ویسے تو ہیں, ہم مسلمان ہیں, امتی ہیں, لیکن کتنے ہیں جو فی الواقع امتی ہوں. اکثر و بیشتر تو جو ہے اکثرہم لفاسقون, وہ تو فاسق ہیں. تیسرے معنی یہ ہے کہ ان میں وہ لوگ ہیں کہ جو ایمان لے آئیں گے وقت گزرنے کے ساتھ انشاءاللہ, ابھی ذرا ان کو وقت لگ رہا ہے, لیکن یہ کہ پوٹینشلی وہ بھی مومن ہے کہ وہ ایمان لے آئیں گے. تینوں معنی ہو سکتے ہیں, لیکن یہ تینوں چیزیں بھی ایک بہت ہی قدر قلیل اقلیت کے درجے میں ہے. اکثرہم الفاسقون, ان کی عظیم اکثریت جو ہے, غالب اکثریت جو ہے وہ فاسقین پر مشتمل ہے. لن یغرکم الا اذی, اے مسلمانوں تم گھبراؤ نہیں, یہ تمہیں کوئی ضرر نہیں پہنچا سکیں گے مگر کچھ تکالیف. ضرر وہ ہے جو ڈیمیج ہو جائے, تکلیف وہ ہے جو وقتی طور پر آپ کو ناگوار محسوس ہو. تو ضرر تو یہ نہیں پہنچا سکیں گے, ان کے اندر اتنا بلبوتا نہیں ہے, اتنا دم نہیں ہے, ان میں وہ کردار جو ہے انسانی کردار, وہ جرت, وہ ہمت وہ نہیں ہے کہ یہ مقابلے میں آ کر خم ٹھوک کر تم سے مقابلہ کر سکے. لن یضرکم, ان کی مخالفت, ان کی سازشیں تمہیں کوئی مستقل نقصان نہیں پہنچا سکیں گے. الا اذن, ہاں تکلیف دہ باتیں ہوں گی, کوئی تانے ہوں گے, کوئی تشنے ہوں گے, کوئی اور سازشیں ہوں گی اس کی وجہ سے, کچھ ایسی خبریں افواہیں اڑائیں گے جس سے کہ تمہارے اندر سراسیمگی پیدا ہو جائے, ایسی حرکتیں تو یہ کر سکتے ہیں, لیکن یہ کہ یہ کوئی پرماننٹ ڈیمیج کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. لن یضرکم الا اذن, وہی جو قاتلوکم یولوکم الادبار ثم لا ینصرون, اور اگر بالفعل انہوں نے تم سے جنگ کی جرت کی, ہمت کی, تو یہ فوراً ہی پیٹھ دکھا دیں گے اور پھر ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی. اس میں بھی پس منظر میں ہے,
اصل میں یہود کے قبائل جو تھے مدینے میں آباد تھے ان کے کچھ آپس میں حلیف ہونے کا رشتہ تھا اوس اور خزرج کے ساتھ، اور خزرج کے جو حلیف تھے اور خزرج میں سب سے بڑا منافق بیٹھا ہوا تھا عبداللہ ابن ابی، وہ انہیں شہ دیتا رہتا تھا گھبراؤ نہیں، اگر محمد نے تمہارے خلاف کوئی اقدام کیا تو ہم تمہاری مدد کریں گے، اگر محمد نے تمہیں مدینے سے نکلنے کا حکم دیا تو ہم بھی نکلیں گے تمہارے ساتھ، یہ جو ہے سپورٹ، ثم لا ينصرون، پھر وہ مدد نہیں دے سکیں گے. یہ بات بڑی تفصیل سے آئی ہے سورۃ الحشر کے اندر کہ یہ لوگ جو ہیں یہ صرف کہہ رہے ہیں کہ ہم تمہاری مدد کریں گے اور ہم تمہارے ساتھ ہی نکلیں گے اور اگر جنگ ہوئی تو تمہارا ساتھ دیں گے، ان میں سے کوئی ساتھ دینے والا نہیں. منافق بھی تو منافق اسی لیے کہ اسے جان اور مال بہت پیاری ہے، جان بھی پیاری ہے مال بھی پیارا ہے، یہ تو منافقت کا اصل سبب تو یہی ہے، یہ کیسے میدان میں آ جائیں گے کھلم کھلا اپنے جان اور مال کا رسک لے کر. اور یہودیوں کا معاملہ بھی وہ ہے جو آج مسلمانوں کا ہے، وہن وہن پیدا ہو چکا ہے ان میں. وہن کیا ہے؟ کراہیت الموت وحب الدنیا، دنیا کی محبت اور موت کا سے فرار اور موت کا خوف، یہ پیدا ہو جائے تو پھر کسی قوم کے اندر کوئی دم نہیں رہتا، کوئی بلبوتا نہیں رہتا. تو ان یقاتلوکم، اے مسلمانوں اگر یہ تم سے جنگ کریں گے، یولوکم الادبار، یہ فوراً پیٹ دکھا دیں گے، جم نہیں سکیں گے. ثم لا ینصرون، پھر ان کی کوئی مدد بھی نہیں ہوگی. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی منافقین مدینہ جو ہیں ان کی مدد کو آ جائیں گے تو یہ بھی غلط ثابت ہوگا. اب وہ آیت آ رہی ہے جو سورہ بقرہ میں بھی آئی تھی، یہاں قدر تفصیل کے ساتھ آئی. ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ ذلک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر الحق ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون. یہ ہے آیت کے جس پر ختم ہوا ہے ساتواں رکوع سورہ بقرہ کا. ضربت علیہم الذلہ، ان پر ذلت تھوپ دی گئی. ضرب علی، جیسے آپ دیہات میں دیکھتے ہیں کہ عورتیں جو ہیں وہ اپلے تھاپتی ہیں اور پھر اپلے کو ذرا زور سے دیوار پر مارتی ہیں تاکہ وہ دیوار سے چپک جائے، یہ ہے کسی شے کو تھوپ دینا کسی چیز پر. تو یہ ہے ضرب علی، ضربت علیہم الذلہ، ان پر ذلت، اور ذلت کے لفظی معنی عربی زبان میں جو ہے وہ کمزوری کے، ضعف. والمسکنہ، اور مسکنہ کہتے کم ہمتی. ایک شخص اچھا بھلا ہے، تکڑا نظر آ رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ جسے آپ کہتے ہیں نیورسٹینیا کا مریض ہے، اعصابی کمزوری ہے گرانڈیل آدمی ہے، لمبا چوڑا ہے پورا ہے، لیکن ہمت ہے ہی نہیں. ہمت جواب دے گئی، وہ مسکنت ہے. مسکنت وہ ہے کہ جس میں انسان کی ہمت جواب دے جائے. ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ، اور وہ اللہ کا غضب لے کر لوٹے ہیں، اب اللہ کے غضب میں گر گئے. یہ آیت جو ہے یہ سورہ بقرہ میں آئی، اور چونکہ یہ بہنیں ہیں آپس میں، سورہ بقرہ سورہ آل عمران جوڑے کی شکل میں ہے، لہذا وہی آیت یہاں بھی آئی ہے. ضربت علیہم الذلۃ اینما ثقفوا، ان پر ذلت مسلط کر دی گئی ہے جہاں کہیں بھی یہ پائے جائیں گے. لیکن اس وقت کی صورتحال وہ نہیں ہے جو ان آیات میں آ رہی ہے، نوٹ کر لیجئے. اے ٹیمپرری چینج ان دی سٹیٹس، یہ عارضی ہے، وقتی ہے. جیسے آپ کے ہاں محاورہ ہے کہ شمع بجھنے سے پہلے بھڑکتی ہے، اسی طرح ان کے فائنل انیہیلیشن اور فائنل ایکسٹرمینیشن جو ہونے والی ہے یہود کی، اس سے پہلے ایک بھڑک ہے. یہ اسرائیل کا وجود میں آ جانا اور بڑی طاقت کے ساتھ اس کا کھڑا ہو جانا اور اس کے پاس جو ہے ایٹمک ہتھیاروں کا کے ڈھیر لگ جانے اور اس کا وہ خود اعتمادی کہ پورے عرب قوم کو تو اس سرے سے کسی شمار قطار میں لاتے ہی نہیں، وہ تو دشمن سمجھتے بھی ہیں، اپنا تو پاکستان کو سمجھتے ہیں، عربوں سے تو ہمیں کچھ نہیں ہے، کوئی ہمیں کوئی اندیشہ ہی نہیں ہے، یہ کیا ہمارا کر سکتے، کچھ بھی نہیں کر سکتے، یہ تو بالکل بودے ہو چکے ہیں، ہمیں تو اگر اندیشہ ہے تو پاکستان سے. یہ 67 کی جنگ کے فوراً بعد بن گوریان نے تقریر کی تھی پیرس میں کہ ہمیں اصل میں سمجھ لینا چاہیے کہ ہمارا اصل مقابلہ جو ہے اور ہمیں اصل خطرہ جو ہے پاکستان سے. پاکستان کو بنے ہوئے 20 ہو چکے تھے اس وقت، ابھی 1971 کا حادثہ نہیں ہوا تھا، ابھی پاکستان یکمشت تھا، مشرقی اور مغربی پاکستان، ابھی اس کی بڑی حیثیت تھی دنیا کے اندر. ہمیں تو اصل خطرہ جو ہے پاکستان سے، اور واقعہ یہی ہے کہ کنفرنٹیشن تو ہوگی تو یہی ہوگی، امت مسلمہ کا اسپیئر ہیڈ ہوگا پاکستان، اور عیسائی اور یہودی دنیا کا اسپیئر ہیڈ ہوگا اسرائیل، اصل مقابلہ ان میں آنا ہے. اور عجیب بات یہ ہے کہ دونوں جو یہ عالم وجود میں آئے ہیں ٹھیک 9 کے وقفے سے، 14 اگست 1947 کو پاکستان
اور غالباً 14-15 مئی ہے 1948 مئی یا جون, اور یہ ہے اسرائیل کا قیام. اتنا وقفہ, اتنا کلوز ہے. انہی کا ہے تاریخ جو اب آ رہی ہے, جس کو اقبال نے کہا ہے اپنے اس ویژن کے تحت کہ دنیا کو ہے پھر مار کر روح و بدن پیش, تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا, اللہ کو پاور دیے مومن پہ بھروسہ, ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. یہ کنفرنٹریشن جو ہے یہ زیادہ دور نہیں ہے. بہرحال پہلی بات تو یہ کہ ضربت علیہم الذلت و عین ماس وقفو, جہاں کہیں بھی یہ پائے جائیں گے ان کے اوپر ذلت. یورپ میں کئی سو برس تک انتہائی ذلیل یہ سمجھے جاتے تھے, انتہائی ان سے نفرت ہوتی تھی, شہروں میں آباد نہیں ہو سکتے تھے, ان کے گھیٹوز علیحدہ ہوتے تھے باہر, ان کو بہت گندا سمجھا جاتا تھا. جیسے کہ یعنی ہندوستان کے معاشرے میں شدر اس طرح کی حیثیت یہودیوں کی رہی ہے یورپ کے اندر. یہ تو پروٹیسٹنٹ مذہب ایجاد ہوا اور اس کے نتیجے میں جیسے کہ انہوں نے شیعہ اور سنی کی تقسیم جو ایک یہودی عبداللہ ابن سبا نے شروع کروائی تھی, ایسے ہی یہ کیتھولسزم اور پروٹیسٹنٹزم کے درمیان خلیج پیدا کیے یہودیوں نے, اور پھر پروٹیسٹنٹس کو اپنا اعلی کار بنایا اور ان کے ذریعے سے پھر اپنا سٹیٹس بھی اونچا کیا اور اپنے لیے سود کی اجازت حاصل کی, جس سے کہ بینکنگ کے بڑے نظام قائم کر دیے اور پورے یورپ کو اپنے قرضوں کے اندر جکڑ لیا. جس طرح آج ہم آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے ہاتھوں میں غلام بنے ہوئے ہیں, کہ ہمارا چیف ایگزیکٹو کہتا ہے کہ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے جو کارندے آتے ہیں ہمیں ان کے گوڈے گٹے پکڑنے پڑتے ہیں. وہ حال تمام یورپین نیشنز کا تھا یہودی بینکرز کے سامنے. تمام ممالک جو ہیں یورپ کے وہ مقروض تھے یہودی بینکرز کے اور ان کے گوڈے گٹے پکڑتے تھے. یہ ہاؤس آف گولڈ سمتھس, ہاؤس آف روتھ چائلڈز کے اسی زمانے میں پروٹیسٹنٹ مذہب کی ایجاد کے بعد جب تک کہ پوپ کا رول تھا, پوپ کی حکومت تھی, اس میں اور بہت خرابیاں تھیں وہ دوسری بات ہے, لیکن سود حرام تھا, کوئی انٹرسٹ بیس ٹرانزیکشن نہیں ہو سکتا تھا یورپ میں. پروٹیسٹنٹس کے ذریعے سے اجازت حاصل کی اور پھر بینکنگ کا نظام بنا کر اور پورے یورپ کو جکڑ لیا, جس کو کہ علامہ اقبال اس صدی کے آغاز میں دیکھ آئے تھے کہ فرنگ کی رگے جا پنجے یہود میں. ضربت علیہم الذلت و عین ماس وقفو الا بحبل من اللہ و حبل من الناس. اب یہاں الا کر دیا گیا, استثناء ہے, اللہ کے کسی عہد کے بہانے کے سہارے یا لوگوں کے کسی عہد کے سہارے, کوئی تھوڑا سا انہیں سہارا مل جائے تو مل جائے, ورنہ خود اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہو سکیں گے. اللہ کا عہد جو محمد رسول اللہ کے ذریعے سے ہوا کہ آپ مدینہ تشریف لائے اور آپ نے معاہدہ کر لیا یہودیوں کے ساتھ, تینوں ان قبیلوں کے ساتھ جکڑ لیا انہیں, لیکن جہاں وہ جکڑے گئے وہاں ان کا سٹیٹس بھی تو ہو گیا نا, وہ اب مسلمانوں کے ہم پلہ ہو گئے, وہ گویا کہ مدینے میں برابر کے سٹیزن قرار پا رہے ہیں مسلمانوں کے ساتھ, اور اس اعتبار سے جوائنٹ ڈیفنس کے اعتبار سے وہ ایک امت ایک ملت ہونے کی حیثیت حاصل کر رہے ہیں مسلمانوں کے ساتھ. یہ کیا ہے؟ حبل من اللہ, اللہ کے ایک نمائندے, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک معاہدے کی حیثیت سے اس کی روح سے انہیں ایک سٹیٹس حاصل ہو گیا. وہ حبل من الناس یا لوگوں کے سہارے, لوگوں سے کوئی معاہدے ہیں, حلیف ہیں, خزرج کے حلیف ہیں, فلاں کے حلیف ہیں, اور کسی قبیلے کے ساتھ حلیفی ہے, یا اور دنیا میں اسی طریقے سے کسی اور کے سہارے پر کھڑے ہیں. یعنی یہ وہ آکاش بیل ہے جو اپنے تنے پر کھڑی نہیں ہوتی ہے, درختوں کے اوپر چڑھتی ہے. وہ درخت جو ہے وہ حق کا بھی ہو سکتا ہے, باطل کا بھی ہو سکتا ہے, لیکن یہ کہ وہ درخت چاہیے اسے, ورنہ وہ خود جو ہے نہیں چڑھ سکتی, اس کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے. ضربت علیہم الذلت و عین ما سقفوا الا بحبل من اللہ و حبل من الناس و باؤوا بغضب من اللہ, وہی الفاظ جو سورہ بقرہ میں آئے, اور یہ گر گئے ہیں اور کمایا ہے انہوں نے, دے ہیو ارنڈ دی ریتھ آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ, و باؤوا بغضب من اللہ, دے ہیو ارنڈ دی ریتھ آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ, و ضربت علیہم المسکنہ. اب یہاں یہ مسکنہ کو آخر میں لائے, سورہ بقرہ میں ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤوا بغضب من اللہ, وہاں وہ غضب اور ذلت کے درمیان مسکنت ہے, یہاں ذلت کا بیان پہلے آ گیا, غضب کا بیان پہلے آ گیا, اس کے بعد مسکنت ہے, ان کے اوپر مسکنت تھوپ دی گئی ہے. کم ہمتی, مقابلہ کر ہی نہیں سکتے, ہتھیاروں کے انبار جمع تھے بنو قینقاع کے ہاں, لیکن حضور نے محاصرہ کیا, فوراً ہتھیار ڈال دیے, ٹھیک ہے آپ جو فیصلہ کریں. بنو نذیر کا یہ معاملہ ہوا, بنو قریظہ کا یہ معاملہ ہوا, حالانکہ بڑی جمعیت تھی, بڑے مضبوط قلعے تھے, ان کی فصیلیں توڑنا آسان کام نہیں تھا مسلمانوں کے لیے,
لیکن ہمت ہی نہیں تھی. مقاومت کے لیے کوئی ہمت چاہیے انسان کے اندر, حوصلہ چاہیے, کھڑا ہونے کے لیے ریڑھ کی ہڈی کو مضبوط ہونی چاہیے. وہ ریڑھ کی ہڈی جواب دے چکی ہو تو کیا کرے گا انسان. ضربت علیہم المسکنہ ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ, یہ ان کی کیفیت ہوئی ہے اس سبب سے کہ یہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے رہے. ویقتلون الانبیاء بغیر حق, اور یہ انبیاء کو قتل کرتے رہے نا حق. حضرت یحییٰ کو انہوں نے قتل کیا, حضرت زکریہ کو انہوں نے قتل کیا, ان کی تو تاریخ جو ہے داغدار ہے انبیاء کے قتل سے. ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون, یہ وہ لوگ ہیں, یہ سارا جو حال ان کا ہوا ہے اس لیے ہوا کہ انہوں نے نافرمانی کی روش اختیار کی اور اپنی حدود سے تجاوز کیا. یہ وہی الفاظ بعینی جس پر کہ سورہ بقرہ کی آیت جو ہے وہ ختم ہوتی ہے, ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون. وہاں یقتلون النبیین ہے, یہاں آیا یقتلون الانبیاء بغیر حق. ضربت علیہم الذلت والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر الحق ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون. یہ ہے آیت سورہ بقرہ کی. یہاں وہ آیت ذرا کچھ اضافوں کے ساتھ, کچھ توضیحات کے ساتھ, کچھ ترتیب کی تبدیلی کے ساتھ آئی ہے. لیکن جیسا کہ اس سے پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا, قرآن مجید کا یہ اعتراف حق ہے کہ اس گئے گزرے دور میں بھی کوئی ان کے ہاں اب بھی اچھے لوگ موجود ہیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ ابلیس کی مجلس شورا میں علامہ اقبال نے ابلیس سے کہلوایا ہے, خال خال اس قوم میں اب تک نظر آتے ہیں وہ, کرتے ہیں اشک سحر گاہی سے جو ظالم وضو. ہیں لوگ موجود لیکن افراد ہیں, معدود چند ہیں. بحثیت مجموعی قوم کا کیا حال ہے؟ جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں ہے, وہی سرمایہ داری بندہ مومن کا دین. جانتا ہوں میں کہ مشرق کی اندھیری رات میں بے ید بیضہ ہے پیرانے حرم کی آستین. امت محمد کا بحثیت مجموعی حال یہ ہو چکا ہے, نہ اس کا قرآن پر ایمان ہے, نہ قرآن سے اس کا کوئی تعلق ہے, نہ اس کے صوفیاء اور علماء جو ہیں ان کے ہاں کوئی واقعی حقیقی تقویٰ اور حقیقی زہد ہے. بے ید بیضہ ہاتھ, اب وہ سفید ہاتھ جو نکلتا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آستین سے, وہ ہاتھ کہیں موجود نہیں. آستینیں تو موجود ہیں, بڑی بڑی آستینیں ہیں, بڑی بڑی قبائیں ہیں, سب کچھ ہے. بے ید بیضہ ہے پیرانے حرم کی آستین. تو یہ ہے ان کا مجموعی حال, اگرچہ خال خال اس قوم میں اب تک نظر آتے ہیں وہ. ہے اگر کوئی خطر مجھ کو تو اس امت سے ہے جس کی خاکستر میں ہے اب تک شرارے آرزو. خال خال اس قوم میں اب تک نظر آتے ہیں وہ, کرتے ہیں اشکے سہرگاہی سے جو ظالم وضو. یہی بات قرآن یہاں کہہ رہا ہے, لیسو سوا, یہ سب کے سب ایک جیسے نہیں ہے, برابر نہیں ہے. من اہل الکتاب امت قائمت, اہل کتاب میں ایسے لوگ بھی ہیں جو قیام کرتے ہیں, سیدھی راہ پر قائم ہیں. یتلون آیات اللہ آنا لیل, اللہ کی آیات کو کی تلاوت کرتے ہیں راتوں کے اوقات میں بھی. وہم یسجدون, اور سجدہ کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں. یؤمنون باللہ والیوم الآخر, اور وہ اللہ پر بھی ایمان رکھتے ہیں یوم آخر پر بھی. ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر, اور بھلائی کا حکم دیتے ہیں بدی سے روکتے ہیں. ویسارعون فی الخیرات, اور نیکیوں میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کرتے ہیں. واولئک من الصالحین, اور یہ لوگ یقیناً صالحین میں سے ہیں. اب اس کے بھی وہی تین معنی ہوں گے, یا تو اشارہ ہو رہا ہے اہل کتاب میں سے ان لوگوں کی طرف جو ایمان لا چکے ہیں, تھے تو انہی میں سے نا. عبداللہ ابن سلام کن میں سے تھے؟ یہود میں سے تھے. جو بھی ایمان لے آئے تھے یا تو ان کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے, یا یہ ہے کہ ان میں اپنی امت کے اعتبار سے, دین موسوی کے اعتبار سے یہ تمام اوصاف ابھی برقرار ہیں. یہ گویا کہ ایک ہوپ ہے کہ یہ لوگ آج نہیں تو کل ایمان لے آئیں گے. اور یا یہ کہ ان کے بارے میں تیسرے معنی یہ ہے کہ یہ پوٹینشیل مومن ہے کہ جو ایمان لے آئیں گے آج نہیں تو کل. وما یفعلوا من خیر فلن یکفروه, اور جو بھی کوئی خیر کا عمل یہ کریں گے تو اس کی ناقدری نہیں کی جائے گی. اگر ایک شخص حضرت موسیٰ کے دین پر خلوص کے ساتھ قائم ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی ناقدری نہیں کرے گا, اسے لازمن توفیق دے دے گا کہ وہ محمد پر ایمان لے آئے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے کہ اللہ ناقدری نہیں کر رہا ہوں گی کہ وہ اپنے دین پر خلوص کے ساتھ قائم تھے, اس کے اوپر عمل کر رہے تھے. تو ان کا یہ خلوص جو ہے, جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کرنے میں ان کے ساتھ تھا, یہ خلوص جو ہے یہ مبارک ثابت ہوگا کہ پھر یہ اللہ تعالیٰ ان کو دین محمد میں داخل ہونے کی بھی توفیق دے دیں گے.
ان الذین کفروا, اس کے برعکس جو لوگ اڑ گئے کفر پر, ان میں سے لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا, کچھ کام نہیں آ سکیں گے ان کے, نہ ان کے اموال نہ ان کی اولادیں اللہ سے بچانے میں. اللہ کا عذاب ان پر آئے گا, یہ پکڑے جائیں گے, یہ بنو قینقاع ہوں, بنو نذیر ہوں, بنو قریظہ ہوں, اللہ کا عذاب جب آئے گا تو کوئی ان کو بچانے والا نہیں ہوگا, نہ ان کی اولاد کام آئے گی نہ ان کے اموال کام آئے گے. بولائے اصحاب النار ہم فیہا خالدون, اور وہ تو لازمن آگ والے ہیں اور جو اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. پھر ان میں سے وہ لوگ بھی تھے ایکٹیوسٹ جو اپنی دولت خرچ کر رہے تھے, تالیف قلب, مسلمانوں میں سے منافق نکالنے اور ان کے اندر نفاق کو پروان چڑھانے کے لیے اپنی دولت استعمال کرتے تھے. جیسے تالیف قلب جو ہے زکوٰۃ کے مصارف میں سے ایک مصرف ہے, کافروں میں سے کچھ لوگوں کے زہر کو کم کرنے کے لیے کچھ تھوڑا بہت ان کو مال دے دیا جائے, تالیف قلب ہو جائے, چاہے ان کی مخالفت کا جو ہے زور کم ہو جائے, یہ بھی ایک ہے زکوٰۃ کے مدوں میں سے ہے تالیف قلب. اسی طریقے سے یہ یہودی اپنا دولت استعمال کر رہے تھے اوس اور خزرج کے مسلمانوں کو توڑنے کے لیے, ان پر احسانات کر رہے ہیں, ان کے لیے کوئی بھلائی کا کام کر رہے ہیں تاکہ ان کے دل میں ان کی محبت پیدا ہو جائے, احسان مندی پیدا ہو جائے, پھر وہ انہیں یوز کریں ففتھ کالمسٹ کی حیثیت سے, جاسوسوں کی حیثیت سے, اپنے اعلی کار کی حیثیت سے استعمال کر سکیں. فرمایا مثل ما ينفقون فی هذه الدنیا, یہ جو کچھ خرچ کر رہے ہیں اس دنیا کی زندگی میں اپنے ان مذمومہ مقاصد کے لیے, ان کی مثال ہے کہ مثل ریح فیہا سر اصابت ہر سا قوم ظلموا انفسهم فاہلکت, ان کی مثال ایسی ہے کہ جیسے کسی قوم کی کھیتی تھی اور اس جو کہ ظالم قوم تھی, اپنے گناہ گار قوم تھی, ناہنجار قوم تھی اس کی کھیتی, لیکن اس پر ایک ایسی آندھی آئی جس میں پالا تھا اور وہ پالا مار گیا پوری کی پوری کھیتی کو, پوری کی پوری کھیتی جو ہے تہس نہس ہو گئی. اسی طرح ان کا یہ انفاق جو یہ کر رہے ہیں, اپنا مال جو خرچ کر رہے ہیں, یہ سب اٹ ول گو ان وین, اٹ ول پروو ٹو بی این ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی, کچھ حاصل نہیں ہوگا. بالآخر اللہ کا دین غالب آئے گا, محمد کامیاب ہوں گے صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کا دین جو ہے اس کے جھنڈے گڑ جائیں گے اور جزیرہ نمایاں عرب پر خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے جا الحق و ازحق الباطل ان الباطل کان زہوقہ کی کیفیت جو ہے وہ ظہور میں آ جائے گی. وما ظلمہم اللہ ولکن کانوا انفسہم یظلمون, اور یہ کوئی اللہ کا ظلم نہیں ہوگا ان پر, بلکہ یہ ان کے اپنے اوپر جو ظلم انہوں نے کیا تھا اس کے اصل میں اس کا مظہر ہوگا. وہی کہے کہ ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر, جو بھی مصیبت آتی ہے تمہارے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے آتی ہے تو اس کی وجہ سے اللہ ظالم نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اب ہدایت دی جا رہی ہے اہل ایمان کو کہ یہ جو سٹرگل اور کشمکش شروع ہو چکی ہے یہ ہر ہر قدم پر تمہارا راستہ روکیں گے. اب یہ حسد کی آگ میں جل رہے ہیں, پہلے تکبر تھا جو مانے ہوا کہ جس نے کہ روک دیا انہیں حضور پر ایمان لانے سے, اب حسد کی آگ جو ہے وہ ان کے دلوں کے اندر بھٹی دہک رہی ہے. لہذا اب ذرا احتیاط کرو, یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم لا یالونکم خبالا, اہل ایمان اپنے لوگوں کے سوا کسی کو اپنا بھیدی نہ بناؤ. بتانا کہتے ہیں جیسے لحاف کا استر ہوتا ہے, نیچے کا حصہ جو آپ کے جسم کے ساتھ مس کرتا ہے, ایک لحاف کا اوپر کا کپڑا ہے, زیادہ خوبصورت تو اسی کو بنایا جاتا ہے, باقی استر بیچارہ جو ہے وہ اس کی طرف زیادہ توجہ نہیں ہوتی, لیکن جسم سے قریب تر تو وہ ہوتا ہے. تو بتانا پھر یہی سے بنا ہے لفظ, کہ جو آپ کے ایسے قریبی عزیز ہوں کہ جن سے آپ دل کی بات کہتے ہو, دل کا بھید اس جس کے سامنے کھول سکتے ہو. تو اہل ایمان ان لوگوں کو اپنے سوا کسی کو اپنا بتانا, اپنے بھیدی, اپنے جگری دوست مت بناؤ. تمہارا یہ ان کے ساتھ ربط و تعلق, تمہاری دوستیاں, تم ان کے خلوص اور اخلاص اور مظاہر جو یہ تمہارے ساتھ کرتے ہیں, مدارات کرتے ہیں تمہاری اور چاپلوسی کرتے ہیں, اس کی وجہ سے تمہارے رویے میں کوئی نرمی پیدا نہ ہو جائے, تم اپنے راز کی باتیں ان کے سامنے نہ اگل دیا کرو. لا تتخذوا بطانۃ من دونکم لا یالونکم خبالا, وہ کبھی نہیں کرتے تمہارے معاملے میں کسی بھی برائی اور کسی بھی خرابی میں, جو بھی بس پڑے ان کا برائی کے لیے وہ کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں. ودو مانتم, ان کے اندر جو بھی جو تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے اس سے وہ راضی ہوتے ہیں, پسند کرتے ہیں اس کو جو تمہیں تکلیف پہنچائے. قد بدت البغضاء من افواہم, یہ تو ان کے منہوں سے ان کا بغض جو ہے اندر جو آگ لگی ہوئی ہے بغض کی, عداوت کی اور حسد کی, وہ ان کے منہوں سے ظاہر ہے.
ان کی زبان سے ایسے زہر میں بجھے ہوئے الفاظ نکلتے ہیں. تم اذان دیتے ہو تو وہ مذاق اڑاتے ہیں, تم کچھ اور کہتے ہو سمعنا واطعنا, وہ کہتے سمعنا واطعنا, تم کہتے ہو کہ انظرنا یا راعنا تو یہ کہتے راعنا. یہ سارا جو ہے ان کے اندر کا جو خبث ہے اور جو بغض ہے ان کے اندر, وہ ان کا ظاہر ہے ان کے زبانوں سے, ان کے منہ سے. قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفي صدورهم اکبر, اور جو ان کے سینوں کے اندر چھپا ہوا ہے جو بغض ہے, جو دشمنی ہے, وہ اس سے کہیں بڑھ کر ہے جو ان کے منہوں سے ظاہر ہو رہی ہے. یہ تو ٹپ آف دی آئس برگ سمجھو, کہ آئس برگ کا صرف اوپر کا صرف جو ہے وہ ٹاپ تمہیں نظر آ رہی ہے, نیچے کیا کچھ ہے جن کے سینوں میں جو آگ لگی ہوئی ہے, حسد کی آگ, حسد کی آگ بھٹی کی شکل میں ہے. قد بینا لکم الآیات ان کنتم تعقلون, ہم نے تو تمہارے لیے اپنی آیات کو, اپنی ہدایات کو, اپنی رہنمائی کو واضح کر دیا ہے تاکہ تم عقل سے کام لو. ہاں تم الائے تحبون ہوں, دیکھو یہ تم ہو جو ان سے محبت کرتے ہو, کیونکہ پرانے روابط تھے اوس اور خزرج کے, اور ان تین قبیلوں کے آپس میں روابط تھے, دوستیاں تھیں, اور مسلمان تو اپنے اسی خلوص اور اخلاص کے ساتھ گویا کہ ان کے ساتھ معاملہ کر رہے ہیں. ہاں تم الائے تحبون ہوں, یہ تم ہو گے جو ان سے محبت کرتے ہو. لا یحبونکم, وہ تم سے محبت نہیں کرتے. وتؤمنون بالکتاب کلہ, تم تو پوری کی پوری کتاب پر ایمان رکھتے ہو. یہ پوری کتاب سے مراد کیا ہے؟ تورات, انجیل, زبور, یہ سب ایڈیشنز ہیں نا اس کتاب کے, جو اب قرآن کی شکل میں آخری مہمن بن کر اور جامع کتاب بن کر نازل ہوئی ہے. تو تم صرف قرآن کو تو نہیں مانتے, تم تورات کو بھی مانتے ہو, تم انجیل کو مانتے ہو, تم زبور کو مانتے ہو, تم صحف ابراہیمی کا مانتے ہو. تؤمنون بالکتاب کلہ, تم تو مانتے ہو پوری کی پوری کتاب کو. وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا, ان کا حال یہ ہے کہ جب تم سے ملاقات کرتے تو کہتے ہیں ہم بھی مومن ہیں. بھائی ہم ابراہیم کو نہیں مانتے کیا؟ کیا ہم موسیٰ کو نہیں مانتے؟ کیا تم نہیں مانتے موسیٰ کو؟ یہ ہم مانتے, ہم بھی مانتے ہیں. ہم بھی مومن ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ ہم, تم بھی مانتے ہو نا تورات کو, اللہ کی کتاب تھی, ہم تورات کو ماننے والے, تو ہم بھی مومن ہیں. وَإِذَا خَلَوْا, اور جب وہ علیحدہ ہوتے ہیں, خلوت میں ہوتے ہیں, عضوا علیکم الانامنا من الغیظ, تو پھر اپنے غصے کی آگ کی وجہ سے اپنی انگلیاں چبانے لگتے ہیں کہ ہمارے کیے کچھ نہیں ہو رہا. یہ روشنی جو ہے محمد کی لائی ہوئی, یہ نور ایمان اور نور اسلام, یہ تو پھیل رہا ہے, یہ تو قدم جما رہا ہے, یہ تو بہت مضبوط ایک درخت ہو گیا. کزرعی نخرا یا شطہ فآطرہ فاستغلظ فاستوی علی سوقہ, اب آپ اندازہ کیجئے ان کے حسد کے اندر اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, جبکہ وہ دیکھ رہے ہیں ہماری ساری سازشیں ناکام ہو رہی ہیں, ہماری ساری نشہ دوانیاں ناکام ہو رہی ہیں, ہم نے نفاق کا پودا پروان چڑھانے کے لیے اتنا کچھ خرچ کیا ہے لیکن اس سے بھی کچھ حاصل نہیں ہو رہا ہے, اور یہ دعوت تو پھیل رہی ہے, اور یہ پودا جو ہے مضبوط سے مضبوط تر اور توانا سے توانا تر ہوتا چلا جا رہا ہے. تو پھر یہ کہ اپنی انگلیاں چبانا غصے میں, جھنجھلاہٹ کے اندر, یہ ان کا طرز عمل ہے. قل موتوا بغیظکم, کہہ دو کہ مرو, ہلاک ہو جاؤ اپنے اسی غیظ میں, اسی اپنے غیظ کی آگ میں بسم ہو جاؤ, اسی اپنی حسد کی آگ میں جل مرو. ان اللہ علیم بذات الصدور, یقیناً اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے جو لوگوں کے سینوں کے اندر ہے. ان تمسسکم حسنۃ تسوہم, اے مسلمانوں تمہیں اگر کبھی کوئی خیر پہنچ جائے تو انہیں برا لگتا ہے, یہ کیا ہو گیا, کیوں انہیں یہ کامیابی حاصل ہو گئی. وان تصبکم سیئۃ یفرحوا بہا, اور اگر کہیں کوئی تکلیف آ جائے, غزوہ احد میں تمہیں تکلیف آ گئی, انہوں نے جو ہے شادیاں جو ہے بجائے, اپنے خوشیاں منائی, جشن منایا, بدر میں تمہیں فتح حاصل ہو گئی تھی تو یہ بجھ کر رہ گئے تھے, ان کے دلوں پہ اور ان کے جذبات پر غوش پڑ گئی تھی. ان تمسسکم حسنۃ تسوہم وان تصبکم سیئۃ یفرحوا بها وان یتصبروا وتتقوا, لیکن اے مسلمانوں اگر تم صبر کی روش اختیار کیے رکھو گے, وتتقوا اور تقویٰ کی روش پر کاربند رہو گے, لا یضرکم کیدہم شیئا, ان کی یہ ساری چال بازیاں, ان کی یہ ساری اسکیمیں, ان کی یہ ساری منصوبہ بندیاں, ان کی یہ تمام سازشی ریشہ دوانیاں, یہ تمہیں کوئی ضرر نہیں پہنچا سکیں گی. ان اللہ بما یعملون محیط, یقیناً جو کچھ یہ کر رہے ہیں, جو کچھ ان کی تگ و دو ہے, جو کچھ ان کی بھاگ دوڑ ہے, اللہ اس کا گھیرا کیے ہوئے ہیں, گھیراؤ میں ہیں یہ. ایک خاص حد تک اللہ نے انہیں اجازت دے رکھی ہے تمہیں تکلیف دے لے, تمہیں کوف پہنچا دے, تاکہ تمہاری آزمائش ہو جائے کہ تمہارے اندر کس قدر صبر ہے, ثبات ہے, استقامت ہے, مقاومت ہے, بس یہ اللہ کی اجازت سے, باقی یہ تمہیں کوئی ڈیمیج نہیں کر سکیں گے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.